خوش آمدید اور اب ہمارا بہت ہی جسے کہتے ہیں من پسند دل پسند اور ہمارے دلوں پہ حکومت کرنے والا ساز جو کہ آپ کے ہاتھ میں بجتا ہے استاد رئیس صاحب تو لگتا ہے کہ جیسے ہمارے دل کی تاریں ہیں جو بج رہی ہیں اتنی خوبصورت اس میں سے تانے اور اتنی خوبصورت اس میں سے بول نکلتے ہیں کہ کیا بات ہے اور یہ کمال جو ہے یہ آپ کے ہاتھوں کا ہے بلکل ظاہر ہے بہت محنت کی اور آپ کے ساتھ سنگت پہ آج ہے استاد اجاز حسین ججی صاحب یہ بڑا جسے کہتے ہیں نا کرٹیکل قسم کا کمبینیشن جی بلکل یہ اتفاق سے آج ہوا ہے ہو گیا ہے تو ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کیا سنائیں گے میں یہی ابھی سوچ رہا تھا کہ کچھ دوستوں نے فرمائشیں کی تو میں ہی سوچ رہا ہوں کہ کیونکہ آج استاد ججی بھی ہیں ایک ایسی چیز سنائی جائے جو جس میں تبلے اور وائلن کا جس کو ہم نوک جھوک یا جگل بندی کہتے ہیں ہوگا تو گانا ہی لیکن ساتھ میں تبلے اور وائلن کا آپ دیکھئے کہ کیا گفتگو کیسے ہوتی ہے تو یہ پیش کرتا ہوں ایک مہدی حسن کا پرانا گانا ہے Thank you.
تمام جگل بازی کو اور ہم رہیں گے آپ کے ساتھ اپنا رکھیے گا خیال دعا یہی آپ کی ہر صبح خوشگوار ہو ہر خوشگوار صبح کا انجام بخیر ہو ملیں گے انشاءاللہ کل پھر اس وقت تک اللہ حافظ